محترم حاضرین جمعہ، ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی و بزرگی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو خالق کائنات، مالک ارض و سبا اور ہم سب کا پالنہار ہے۔ درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہ السلام پر، بالخصوص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ حاضرین گرامی قدر، ہمارا آپ گزشتہ کل ہی رمضان المبارک کو الوداع کہے ہیں، اور اس مبارک مہینے کے اندر ہم اور آپ نے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے بہت ساری عبادتیں کی۔ ہم نے نمازیں پڑھی کہ اللہ راضی ہو جائے، ہم نے روزے رکھے کہ اس سے اللہ راضی ہو جائے، ہم نے صدقہ و خیرات کیا تاکہ اللہ راضی ہو جائے، ہم نے بے شمار نیکیاں کی جس کا مقصد صرف ایک تھا، اللہ کو راضی کرنا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ ان تمام نیکیاں کو تو قبول فرما۔ اب ہم تھوڑا اپنے نفس کی جانب دیکھیں اور سوچیں کہ یہ نیکیاں تو ہم نے اللہ کے لیے کی، اور ہمیں یقین ہے اور ظاہر بھی یہی ہے کہ یقیناً ہم نے اللہ کے لیے کی ہیں، لیکن ذرا سوچئے کہ یہ نیکیاں صرف رمضان المبارک کے لیے اللہ کا حکم ہے، یا اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے؟ اللہ کو راضی کرنا صرف ایک مہینے کے لیے، جس رب کی عبادت ہم رمضان المبارک کے اندر کرتے تھے، وہ اللہ رب العالمین ان 11 مہینوں کا بھی رب ہے جو یہ حکم دیتا ہے کہ اگر تم میری عبادت کرتے ہو، مجھ کو راضی کرتے ہو، ایک مہینے سے کام تو نہیں چلنے والا۔ اللہ رب العالمین ہم سے یہ چاہتا ہے کہ مرتے دم تک میری عبادت کرنی ہوگی، یہی میرے بندوں میرا حکم ہے، اور اس حکم کو اپنے سینوں میں بٹھا لو، اپنے ذہنوں کو کھول دو اور اس بات کو جان لو کہ ایک مہینے کا وہ رب نہیں، وہ سارے جہانوں کا رب ہے، وہ سارے زمانوں کا رب ہے، وہ سارے مکانوں کا رب ہے، اور اس کی ربانیت کا یہ حق ہے کہ اس کا حکم مانا جائے اور اس کی عبادت سال کے ہر مہینے میں کی جائے۔ یہی تو حق ہے نا اللہ رب العالمین، وہی تو اللہ رب العالمین ہے، وہی ایک خالق اور مالک ہے جس کی عبادت کرنی چاہیے، اور ہم اس پر ایمان لائے ہیں، اور ایمان لانے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی بات مانیں۔ اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارا مقصد اللہ رب العالمین کو راضی کرنا ہے، تو ہمارے اندر تبدیلی کیا ہونی چاہیے؟ کیا ہمارے حال اسی طرح ہونے چاہیے جو رمضان المبارک سے پہلے تھے، یا ہمارے اندر اعمال میں، اخلاق میں، کردار میں اور ہر اس چیز میں تبدیلی آنا چاہیے جو اس ایک مہینے کے اندر ہم اور آپ نے اپنے اندر تبدیلی لانے کی کوشش کی ہے؟ ہم نے رمضان المبارک کے مہینے کے اندر روزے رکھے، اللہ رب العالمین راضی ہو جائے، اللہ تیرے لیے روزے رکھے ہیں۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے ٹھیک ہے میرے بندے، میرے لیے روزے رکھا ہے، اللہ قبول فرمائے گا، انشاءاللہ اللہ قبول فرمائے گا۔ اللہ کے لیے نمازیں پڑھی ہیں، اور وہ نمازیں صرف ایک مہینے کے لیے نہیں ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، کہ تمہیں عبادت کرنی ہے اے بندو، اللہ کی عبادت کرنی ہے، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، یہاں تک کہ موت نہ آ جائے۔ یقین سے کیا مراد ہے؟ موت مراد ہے۔ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو؟ اللہ کے حکم کی پیروی کرنی ہوگی۔ ہم نے نمازیں پڑھی، ہم نے صدقہ و خیرات کرے، کس لیے؟ اللہ رب العالمین راضی ہو جائے۔ اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے ایک مہینہ عبادت کرنا، اور اللہ کو ناراض کرنے کے لیے 11 مہینے اللہ رب العالمین کی عبادت سے دور بھاگنا، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ مجھے بتائیے کہ ایک مہینہ اللہ کو راضی کیا جائے اور 11 مہینے اللہ کی نافرمانی کر کے اللہ کو ناراض کرنا، کہ اللہ رب العالمین اس سے راضی ہوگا؟ ہم ذرا خود اپنے آپ پر سوچئے، ہم غور و فکر کریں ہمارے زندگی کے اندر۔ یہ جو آج کا یہ خطبہ جمعہ کا جو موضوع چنا گیا کہ ہمارے جو نیکیاں ہیں یہ رکنے نہ پائے، ایک مومن کی پہچان یہ ہوتی ہے، ایک مومن کی شان یہ ہوتی ہے۔ اور اعمال کے قبول کی پہچان کیا ہے آپ کو بتاؤں؟ اعمال قبول ہونے کی پہچان یہ ہے کہ
انسان ایک نیک عمل کرنے کے بعد دوسرا نیک عمل کرنے کی تلاش میں ہوتا ہے اور وہ نیک اعمال کرتے رہتا ہے, اور اعمال مردود ہونے کی پہچان یہ ہے کہ نیک اعمال کرنے کے بعد وہ برائیوں میں ملوث ہو جاتا ہے, وہ نیکیوں سے دور ہو جاتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اعمال کی طرف رغبت اختیار کریں, اللہ رب العالمین کے احکامات کو اتنی مضبوطی سے تھام لے کہ جسے اللہ رب العالمین ہم سے چاہتا ہے, ہم سے جو عبادتیں اللہ چاہتا ہے ہمیں وہ مضبوطی سے اس کو تھامنا ہوگا, تبھی جا کر ہم اللہ کو راضی کرنے والے بندے بن جائیں گے, اللہ رب العالمین کے وہ بندے ہو جائیں گے جو صحابہ کرام اللہ رب العالمین کو راضی ہو کر جن کا مزدہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا رضی اللہ عنہم رضوان, کہ وہ اللہ رب العالمین سے راضی اور اللہ بھی ان سے راضی ہو گیا. ہم چاہتے ہیں تو صحابہ کرام جیسے عمل پر اس طرح ثابت قدمی اور استقامت اور مداومت برتنا ہوگا جس طرح صحابہ کرام نے ایک اس عمل پر مداومت برتی ہے, اور یہ نیکیاں ہمیں یہ پیغام دیتی ہیں, یہ نیکیاں ہمیں جنت کی خوشخبری سناتی ہے, یہ نیکیاں ہمیں رزق میں برکت کی رزق میں برکت دینے کا اللہ رب العالمین ان نیکیوں کے ذریعے وعدہ فرماتا ہے. یہ نیکیاں ہماری زندگیوں کو, ہمارے اعمال کو, ہماری حالتوں کو درست کرنے کے لیے ان نیکیاں کے ذریعے کیا کچھ نہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ نیکیاں کرے. آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نیکیوں کی اہمیت اور ضرورت کتنی زیادہ ہے کہ جس کا حکم اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہ السلام کو فرمایا, اللہ فرماتا ہے یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے پیغمبرو حلال روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو. اس سے نیکیوں کی اہمیت ہمیں معلوم ہوتی ہے, اور صرف یہی نہیں موت اور حیات کا مقصد اعمال صالحہ ہے. کیا دلیل؟ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ اللہ رب العالمین نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے, کس چیز سے؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ تم میں عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ بہتر شخص کون ہے. کس اعتبار سے؟ عمل کے اعتبار سے, مال کے اعتبار سے نہیں کہا. جانوں اور نسب اور مال اور پہچان اور ہر اس چیز جو دنیا کے اندر بہت اچھی شمار کی جاتی ہے اس اعتبار سے نہیں کہا. کیا کہا؟ ایکم احسن عملا, عمل کے اعتبار سے تم میں سب سے بہترین شخص کون ہے. اور اللہ رب العالمین کا ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر بھیجنے کا مقصد بھی کیا ہے؟ نیک اعمال ہے, اللہ کی عبادت ہے. اللہ فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, میں نے جن اور انسانوں کو کس لیے پیدا کیا؟ تاکہ وہ میری عبادت کرے. اور یہی نہیں, اللہ رب العالمین نے ایک پوری سورت اتار کر ہم اور آپ کو یہ پیغام دیا, ہماری زندگی کا مقصد ہمیں بتایا اور بتایا کہ نیک اعمال نہیں تو ہم خسارے میں ہیں. وہ کون سی سورت؟ سورت العصر ہے. کیا فرمایا اللہ نے؟ سب سے پہلے تو قسم کھائی. کیا قسم کھائی؟ والعصر, قسم ہے زمانے کی. اس سے وقت کی اہمیت پتہ چلتی, اور اللہ رب العالمین اپنی مخلوقات میں جس چیز کی قسم کھانا چاہے وہ کھا سکتا ہے, لیکن ہم اور آپ صرف اللہ رب العالمین کے نام سے ہی قسم کھا سکتے ہیں, اور کسی اور چیز کے علاوہ, اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم نہیں کھا سکتے. تو ہم کیا بات کر رہے تھے؟ اللہ رب العالمین نے قسم کھائی, والعصر, قسم ہے زمانے کی, ان الانسان لفی خسر, یقیناً انسان خسارے میں ہے, یقیناً انسان خسارے میں ہے, سوائے ان لوگوں کے الَّذِينَ آمَنُوا, جو لوگ ایمان لائے. مومنین خسارے میں نہیں ہے, کافر خسارے میں. پتہ چلا آگے کیا پتہ چلتا؟ کون سا مومن ہے؟ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, مومن تو ہے, ایمان نہیں ہے, ایمان کے ساتھ عمل صالح. اچھا ایمان کی تعریف بھی ہم جو لوگ کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ قَوْلٌ بِاللِّسَانِ تَصْدِيقٌ بِالْجِنَانِ وَعَمَلٌ بِالْجَوَارِحِ, کہ زبان سے ادائیگی ہو, دل سے تصدیق ہو, اور ہاتھ پیر اور اس پر عمل ہو, جوارے سے اس پر عمل ہو. یعنی تین چیزوں,
صرف اگر زبان سے کہتا ہے تو ایمان تو مکمل نہیں ہے، دل سے تصدیق کر رہا ہے ایمان مکمل نہیں ہوا، عمل بھی ہونا چاہیے، تین چیزیں ہونا چاہیے۔ تو کیا کہا؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور حق کی ایک دوسرے کو وصیت کی اور صبر کی ایک دوسرے کو تلقین کی۔ یہ سورت جس کے بارے میں امام شافعی کہتے ہیں اگر اللہ رب العالمین یہ سورت اگر صرف نازل فرما دیتا تو مومنوں تمہارے لیے یہ سورت کافی ہوتی۔ کیا کہا گیا اس سورت کے اندر؟ ایمان کے ساتھ عمل صالح کا حکم دیا گیا، مطلب یہ کہ ایک مومن کو ایمان کے ساتھ عمل صالح سے چھٹکارا نہیں ہے، ایمان ہے تو عمل صالح بھی کرنا ہوگا، ایمان ہے تو عمل صالح بھی کرنا ہوگا، اور ایمان عمل صالح کے بغیر ممکن ہی نہیں۔ کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر؟ ارشاد فرمایا، اور قرآن میں کہیں بھی اللہ رب العالمین نے جہاں جہاں ایمان کا تذکرہ فرمایا ہے اس کے بعد فوراً نیک عمل کا تذکرہ فرمایا ہے، اس کی مثال میں آپ کو دوں گا، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جنت کا وعدہ فرمایا۔ کیا فرمایا؟ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم۔ اللہ رب العالمین کیا فرما رہا ہے؟ غور سے سنیے گا، مومنوں کے بارے میں کہہ رہا ہے، ایمان والوں کے بارے میں کہہ رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، کہ مومنین آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں، مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کی مددگار ہوتے ہیں۔ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المنکر، برائی سے روکتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ نماز قائم کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ زکات ادا کرتے ہیں، ویطیعون اللہ ورسولہ اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اولئک سیرحمہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ رب العالمین عنقریب رحم فرمائے گا۔ مومنین کی چھ صفات کا ذکر اس میں کیا گیا ہے، کون کون سی چھ صفات؟ آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اور آخر میں کیا فرمایا؟ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہ چھ صفات ہیں۔ اب ہم اپنا جائزہ لیجئے، ہم مومنین ہیں، اس آیت کے اندر اللہ کہہ رہا ہے کہ ایک دوسرے کے مددگار ہیں، اگر ہم مومن ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم مومنوں کے ساتھ بھلائی کا تعلق کرے، ایک دوسرے کے مددگار بن جائے، اگر ہم مومن ہیں تو ہم بھلائی کا حکم دے، اگر ہم مومن ہیں تو کسی برائی کو دیکھے تو اسے روکے، اگر ہم مومن ہیں تو ہم نماز قائم کرے، اگر ہم مومن ہیں تو ہم زکات ادا کرے، اگر ہم مومن ہیں تو ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرنے والے بن جائے، ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرنے والے بن جائے۔ یہ ہے مومنین، یہ ہے مومنین جن کی صفات کو اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرما رہا ہے۔ لیکن آج ہمارے ایمان کی حالت دیکھیے، ہمارے مومنین کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ہوتا ہے؟ ہم ان کے مددگار نہیں، ہم کسی کو بھلائی کا حکم نہیں دیتے۔ بنی اسرائیل کا واقعہ پتہ ہوگا، سنیچر کے دن شکار تو نہیں کرتے تھے، منع بھی نہیں کرتے تھے، عذاب میں شامل ہوئے۔ بھلائی کا حکم دینا بھی ضروری ہے، برائی سے روکنا بھی۔ کسی غلط کام کو کسی شخص کو دیکھ رہے ہیں غلط کر رہا ہے، ایمان والا شخص مومن کی یہ صفت ہونی چاہیے کہ اس کو روکے، اور اگر نہیں روک سکتا ہے زبان سے، ہاتھ سے نہیں روک سکتا ہے تو زبان سے بولے، اس سے بھی نہیں کر سکتا ہے دل میں برا جانے کہ یہ کام غلط ہے۔ انکار منکر کی تین صورتیں یہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی، تو یہ ہوتا ہے برائی سے روک۔ اس کے بعد فرمایا نماز قائم کرتا ہے، مومنین تو نماز قائم کرتے ہیں، صرف رمضان المبارک کے مہینے کی نہیں فرمایا، یہ نہیں کہا کہ رمضان المبارک میں نماز قائم کرتے ہیں 11 مہینے چھوڑ دیتے ہیں، یہ نہیں کہا اللہ نے۔ مومنین کی صفات میں کیا کہا؟ نماز قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں، اس کے بعد اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ مومن کی یہ صفات، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ آج ہم اپنے نفس کی اطاعت کرتے ہیں، اپنے خواہشات کی اطاعت کرتے ہیں،
جہاں اللہ اور اس کے رسول کا حکم آ جائے وہاں ہم اپنے خواہشات کو اس پر مقدم کرتے ہیں۔ یہ کامل مومن کی علامت نہیں ہے۔ مومن تو وہ ہوگا جہاں پر قال اللہ اور قال الرسول آ جائے، دنیا کی کتنی ہی چہیتی چیز کیوں نہ ہو، کتنی ہی محبوب چیز نہ ہو، کتنی ہی محبوب چیز کیوں نہ ہو، کتنا ہی محبوب ترین شخص کیوں نہ ہو، کچھ بھی عمل ہو، کوئی بھی احکام ہو، وہ اس عمل پر پیروی کرے گا جو اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے، اور اس چیز کو چھوڑ دے گا جو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں کیا، جسے جس کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے نہیں کیا۔ آج ہمارے اندر تمرد، بڑا پن، اپنی بات کا ماننے کا اتنا آگے بڑھ چکے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ ہاں شریعت کا تو حکم ہے لیکن میرا دل نہیں چاہتا کہ میں اس پر عمل کروں۔ اللہ کے رسول کا عمل تو ہے، شریعت تو یہ کہتی ہے، اللہ تو یہ چاہتا ہے، لیکن کیا کروں، یہ مجبوری ہے، ہو نہیں پاتا ہے، بھول جاتا ہوں، کر نہیں پاتا ہوں، ہزاروں بہانے بناتے ہیں اور اللہ اس کے رسول کی اتباع کو چھوڑ کر اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ مومن ہے تو مومن اس طرح ہو جائے جس طرح صحابہ کرام اس دین کو ہم تک پہنچایا، اور جس طرح اس نے اس دین پر عمل کی، انہوں نے، ان لوگوں نے اس دین پر عمل کیا، تبھی تو اللہ رب العالمین راضی ہوگا۔ تبھی اللہ نے کہا نا کہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ اللہ کو رضا، اللہ کی رضا مندی ہی ہمارا مقصد ہونا چاہیے۔ اب آئیے، ان نیکیوں کے ذریعے ہمیں کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں، ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلی چیز، اگر ہم اعمال صالحہ کو اختیار کر لے، نیک گزار بندے بن جائے، تو اللہ رب العالمین کی محبت حاصل ہو جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب، کہ جو میرے مومنین بندوں سے، میرے اولیاء سے دشمنی اختیار کر لے، میں اس کے لیے اس کے تعلق سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ اور جو بندہ جس عمل کے ذریعے سے میرا تقرب حاصل کرتا ہے اور مجھے کوئی عمل اس سے زیادہ پسند نہیں جو میں نے اس پر فرض کیا ہے، اور بندہ ان فرض عبادتوں کو ادا کرتے کرتے اس کے ساتھ نفلی عبادتیں کرتے رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ کہہ رہا ہے میں اس سے، اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ پھر آگے فرمایا کہ میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس آنکھوں سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس کانوں سے وہ سنتا ہے، میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس ہاتھوں سے وہ عمل کرتا ہے، جس ہاتھوں سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کے پیر بن جاتا ہوں جن پیروں سے وہ چلتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل ہو جائے، اس سے بڑے کوئی چیز ہے؟ کوئی چیز نہیں۔ اللہ کی محبت حاصل ہونے کے بعد اس کی آنکھوں کی حفاظت، اس کے کانوں کی حفاظت، اس کے ہاتھوں کی حفاظت، اس کے پیروں کی حفاظت، ہر چیز کی حفاظت اللہ رب العالمین کے ذمہ ہو جاتی ہے۔ اللہ اپنے محبوب ترین بندے کو ایسے نہیں چھوڑ دیتا، اللہ رب العالمین اپنے بندے کی حفاظت فرماتا ہے۔ اور یہی نہیں، اعمال صالحہ کے ذریعے سے اللہ رب العالمین زندگیوں کو خوشگوار بنا دیتا ہے، پرسکون زندگی کر دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ کیا کہہ رہے اللہ رب العالمین، جو بھی شخص، من عمل عملا صالحا، جو بھی شخص نیک عمل کرتا ہے، کون ہو شخص؟ کافر نہیں، وہ مومن، شرط لگا دی، کہا وہ مومن، جو بھی مرد ہو یا عورت اگر وہ نیک عمل کرتا ہے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو ہم اس کی زندگی کو خوشگوار بنا دیتے ہیں۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ہمیں اسے بہترین بدلہ عطا فرماتے ہیں جو کچھ وہ کرتا ہے، نیک عمل کرتا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین خود کہہ رہے ہیں، زندگیوں کو خوشگوار بنانا چاہتے ہو
اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف لوٹ جاؤ، نیک اعمال اختیار کر لو. یہی نہیں، اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت کی بخشش کر دیتا ہے ان نیک اعمال کے سبب. اللہ کہتا ہے للذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم، کہ لوگ سوائے ان لوگوں کے جو لوگ نیک اعمال کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے نزدیک ان کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر اجر عظیم ہے. اللہ رب العالمین کا اجر عظیم پانا یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ رب العالمین کے ثواب کی امید ہر مومن کو ہونی چاہیے، ہر مومن کے دل میں یہ تڑپ پیدا ہو کہ وہ نیک اعمال کی طرف بڑھے اور اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے رہے تاکہ وہ اللہ رب العالمین کا محبوب ترین بندہ بن جائے. اور یہی نہیں، اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس کو بہترین رزق عطا فرماتا ہے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ، کہ اللہ نے فرمایا کہ اس کے لیے مغفرت اور رزق کریم ہے، عزت والا رزق بھی ہے. کن لوگوں کے لیے؟ جو لوگ نیک عمل کرتے ہیں، جو لوگ نیک عمل کرتے ہیں. اور نیک اعمال یہ صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ ہماری اولاد کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہوتا ہے. آپ نے آج اگر جمعہ کسی نے اگر سورۃ الکہف پڑھا ہوگا تو اس کو وہ واقعہ یاد آیا ہوگا، اس واقعے کو اس نے پڑھا ہوگا، اس کی نظروں سے وہ گزرا ہوگا کہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام ایک بستی میں داخل ہوئے اور اس بستی والوں سے آپ نے کھانا طلب کیا، کہا کہ ہمیں کھانا کھلائیے. بستی والوں نے منع کر دیا، کہا کہ ہم کھانا نہیں کھلائیں گے. اسی بستی کے اندر خضر علیہ السلام نے ایک دیوار دیکھی جو عنقریب گرنے والی تھی. آپ نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہیں، آپ نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا، اس دیوار کو ٹھیک کر دیا تاکہ گرنے نہ پائے. موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام سے سوال کرتے ہیں کہ یہ بستی والے جنہوں نے ہم کو کھانا نہیں کھلایا، آپ ان کی دیوار کو، ان کی مدد کر رہے ہیں، ان کی دیوار کو صحیح کر رہے ہیں. آپ نے جواب میں بعد میں فرمایا وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. کیا فرمایا؟ وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ، کہ اس شہر میں دو بچے یتیم ہیں. یہ اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ ان کے والد نے چھوڑ کر گیا ہے اور اس خزانے کی حفاظت اللہ رب العالمین کر رہا ہے. کیوں کر رہا ہے؟ کہ ان کے والد نیک اور صالح تھے، ان کے والد نیک اور صالح تھے. فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَخْرُجَا أَن يَبْلُغَا. یعنی جب اللہ رب العالمین نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے ان پر رحمت فرمائی اور جب یہ بچے جوان ہو جائے، بلوغت کو پہنچ جائیں گے، تو وہ اس خزانے کو لیں گے. اور اللہ رب العالمین نے یہ ان پر رحم اس لیے فرمایا کہ ان کے والد نیک اور کار تھے، نیک اور صالح تھے. اس لیے اللہ رب العالمین نے وکانا ابوہما صالحا قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا. اگر وہ دیوار گر جاتی اس خزانے کو لوگ لوٹ لیتے. اللہ نے مال کی حفاظت فرمائی، اولاد کی حفاظت فرمائی، نیک عمل کا صلہ دیکھی. اور نیک عمل ہی ہے جس کے سبب اللہ رب العالمین نجات دیتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تین لوگ سفر میں نکلتے ہیں، سخت بارش ہونے لگتی ہے، ایک پہاڑ میں ایک گار نظر آتی ہے، تینوں اس میں داخل ہو جاتے ہیں. اوپر سے ایک بڑا پتھر آ کر اس گار کے منہ پر آ جاتا ہے اور وہ دروازہ بند ہو جاتا ہے، گار بند ہو جاتی ہے. تینوں پریشان ہیں، ان میں سے ایک کہتا ہے دوسرے سے کہ کوئی نیک عمل کے ذریعے اللہ رب العالمین سے مدد مانگی. تو ایک شخص کہتا ہے کہ میرے والدین ہیں، بوڑھے والدین ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور میں بکریاں چلاتا ہوں، اور جب میں بکریاں لے کر آتا ہوں واپس تو سب سے پہلے والدین کو دودھ پلاتا ہوں. کسی ایک دن میں کہیں دور نکل گیا، مجھے چارہ نہیں مل پایا، اور جب میں واپس لوٹا تو میں دیکھتا ہوں کہ والدین سو چکے ہیں. میں نے سب سے پہلے دودھ دھویا اور دودھ کا پیالہ لے کر
والدین کے پاس گیا. بچے گھر میں رو رہے ہیں, والدین سو گئے ہیں, لیکن اے اللہ تیری رضا کی خاطر یہ والدین کو میں دودھ کا پیالہ لے کر کھڑا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی, صبح جاگے تو میں ان کو پلایا, اپنے بچوں کو نہیں پلایا, والدین کے ساتھ صلہ رحمی. اللہ تیری رضا کی خاطر یہ عمل کیا تھا, اے اللہ اس عمل کے بدلے یہ جو دروازہ بند ہو چکا ہے اس دروازے کو تھوڑا ہٹا دے. اللہ رب العالمین اس پتھر کو تھوڑا سائڈ کر دے. دوسرا شخص اپنے نیک عمل کا وسیلہ یہ کرتا ہے کہ میرے ایک چاچا کی بیٹی ہے, میں اسے محبت کرتا تھا, میں زنا کے قریب گیا, اس لڑکی نے مجھ سے کہا کہ اللہ سے ڈر اور جو نکاح کا راستہ ہے اس راستے کو اختیار کر, اے اللہ میں تیری رضا کے خاطر اس گناہ سے دور ہو گیا, اے اللہ اس عمل کے سبب تو اس پریشانی کو دور فرما. اللہ رب العالمین نے اس گار کے پتھر کو تھوڑا اور سائڈ کیا. پھر تیسرا شخص کہتا ہے کہ اے اللہ کہ میں نے ایک مزدور کو مزدوری پر رکھا تھا اور ایک فرق ایک یہ پیمانہ ہے, اس چاول کے بدلے میں نے اس کو مزدوری پر رکھا جو 16 کچھ ایسے رتل کا ہوتا ہے, تو اس چاول کے بدلے میں نے اس کو مزدوری پر رکھا. مزدور کو اس کے کام کرنے کے بعد جب میں نے اس کو اس کی مزدوری دی تو اس نے وہ نہیں لیا اور وہ چلا گیا. میں نے اس کے ان چاولوں سے کھیتی کی, مویشی خریدے, بیل بکریاں خریدی, غلاموں کو خریدا اور آج یہ بہت زیادہ تعداد میں اس کے پاس موجود ہے. اور پھر وہ شخص آتا ہے, وہ مزدور آتا ہے اور کہتا ہے کہ میرا وہ مال دیجئے, وہ میری مزدوری دیجئے, ان چاولوں کو دیجئے. وہ شخص کہتا ہے کہ یہ جتنی پیداوار ہے, جتنے مویشی ہے, جتنے غلام ہیں, سب تمہارے ہیں, لے لو. وہ کہتا ہے اللہ کی قسم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو, اتنا تو میرا نہیں تھا. وہ کہتا ہے کہ میں نے تمہارے جانے کے بعد ان چاولوں سے ان کھیتی کی اور ان مویشیوں کو ان پیسوں سے خریدا اور اتنی ساری غلاموں کو, اتنے سارے غلاموں کو خریدا, یہ سب تمہارا ہے, لے جاؤ. اے اللہ تیری رضا کے خاطر میں نے یہ عمل کیا تھا, اے اللہ اس عمل کے سبب تم مجھ سے یہ نجات, اس پریشانی کو دور فرما. اللہ رب العالمین اس پتھر کو اس گار سے ہٹا دیتا ہے, تینوں نجات پاتے ہیں. اس واقعے سے ہم اور آپ کو یہ سبق ملتا ہے کہ نیک اعمال کے ذریعے سے نجات حاصل ہوتی ہے, اور صرف دنیا کے اندر نہیں آخرت میں بھی. نیک لوگوں کی جو فضیلت ہے, نیک لوگوں کے لیے جو آسانیاں ہیں, جو فوائد ہیں, سب سے پہلے تو قبر کا عذاب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو نیک شخص ہوتا ہے اسے قبر کے اندر کسی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی, وہ آرام سے زندگی آرام سے اس میں سوتا ہے. اور اسی طرح جو نیک بندے ہوتے ہیں آخرت کے اندر, جب ہر کوئی شخص پریشان ہوگا, ہر کوئی شخص پریشان ہوگا, کوئی کسی کا ساتھ دینے والا نہیں ہوگا, اگر آپ کے اعمال میں ایک نیکی کم پڑ رہی ہوگی نا تو کوئی شخص دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. ایسے موقع پر نیک لوگوں کو اللہ رب العالمین فرماتا ہے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, کہ ان لوگوں کے لیے جنتیں ہیں جن کے لیے نہریں جن کے نیچے نہریں داخل ہو رہی ہیں. اللہ رب العالمین نے اسی طرح خوشخبری سنائی ہے نیک عمل کرنے والوں کو, فرمایا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار كلما رزقوا من ثمره رزقا قالوا رزقنا من قبل وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار كلما رزقوا من ثمره رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وطوبه متشابها ولهم فيها ازواج مطهره وهم فيها خالدون. خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے, ان نیک مومنین کے لیے. وبشر الذين امنوا, اے نبی ان لوگوں کو خوشخبری سنا دیجئے جو لوگ ایمان لائے, وعمل الصالحات, اور جو لوگ نیک عمل کیے, ان لہم جنات تجری من تحت الانہار, کہ ان کے لیے جنتیں ہیں, ایسی جنتیں جن کے نیچے نہریں داخل نہریں جاری ہیں. کلما رزقوا منها من ثمرہ, کہ جب بھی وہ پھل کھاتے ہیں تو انہیں ایسا لگتا ہے کہ ابھی جو پھل کھایا تھا اسی کے مشابہ, اور ان کے لیے جب
جنات تجري من تحت كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل اتوا به متشابها ولهم فيها ازواج مطهره, اور ان کے لیے نیک بیویاں ہیں, ہم فیها خالدون, اور وہ زندگی ان دنیاوی زندگی کی طرح نہیں ہے, مختصر سی زندگی نہیں ہے, ہم فیها خالدون, کہا ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہے گے. یہ ہے مومنین, یہ ہے ان کے انعامات, یہ ہے ان کے انعامات, اور یہ ہے اللہ رب العالمین نے جن کے بارے میں یہ فرمایا. ہم چاہتے ہیں کہ مومن ہیں تو مومن کی طرح زندگی گزارنا ہوگا, اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی ہوگی, اور پھر نیک اور کار لوگوں کو ان کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. ہر ایک شخص کا حساب و کتاب ہوگا, ایک ایک نیکی ایک ایک گناہ کو گنا جائے گا. اللہ رب العالمین اس وقت جو نیک لوگ ہوگے ان کے دائیں ہاتھ میں ان کا نام اعمال دے گا, کہے گا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ جو لوگ نیک اور کار لوگ ہوگے ان کے دائیں ہاتھ میں اعمال دیا جائے گا, وہ لوگوں سے کہتے پھرے گا کہ دیکھو میرا نامہ اعمال پڑھو. اما من اوتی کتابہ بیمینی فیقول ہا امقرأ کتابیہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ فہو فی عشۃ راضیہ فی جنۃ عالیہ قطوفہا دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. جس شخص کے دائیں ہاتھ میں اس کا نامہ اعمال دیا جائے گا, نیک اور کار ہوگا, لوگوں سے کہے گا اے لوگوں دیکھو یہ میرا نامہ اعمال ہے, پڑھو, یہ جنت کی نعمتیں ہیں, جنت کے خوشے, جنت کے پھل نیچے لٹک رہے ہوگے, جنت کی عیش و عشرت کی زندگی وہ گزار رہا ہوگا, جنت کے اندر رہے گا. اور جو شخص نیک اور کار نہیں, وما من اوتی کتابہ بشمالی فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ. جس کے بائیں ہاتھ میں اس کا نامہ اعمال دیا جائے گا وہ کہے گا کہ کاش یہ حساب و کتاب ہی نہ ہوتا, میرے مال نے مجھے ہلاک کر دیا. اور اس شخص کے لیے خسارہ ہے نیک عمل کرنے کے بہت سارے فوائد ہیں. ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین سے دعائیں کریں کہ اللہ رب العالمین جس طرح تو نے رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی, اے اللہ اس سانس جو آخری سانس ہے اور یہ روح جب تک اس جسم میں داخل ہے, اے اللہ اس وقت تک کہ تو تیری عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما اور تو اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے, اور یہ نیکیاں ہمیں ہر دن ہر روز ہر وقت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. رمضان المبارک کے مہینے سے جو تقویٰ ہم نے حاصل کیا ہے اس تقویٰ کو تو سال کے 11 مہینے تک ہم پر باقی رکھ. اے اللہ جب کبھی ہم سے نمازیں چھوٹیں تو ہمارے دل میں تیرا خوف تیرا تقویٰ داخل ہو جائے, تیری یاد آ جائے کہ اللہ تیری نافرمانی آج میں نے کی ہے. اے اللہ ہمارے آنکھوں سے آنسو داخل ہو جائے, ہمارے آنکھوں سے آنسو نکل جائے کہ اللہ تیری نافرمانی میں نے کی ہے, اے اللہ تو مجھے معاف فرما. اور اس نافرمانی کا حل یہ کہ ہم اس کی عبادت کرنا شروع کر دیں. ایک نماز اگر چھوٹ جائے تو ہمارے دلوں میں یہ احساس ہونا چاہیے کہ اللہ کی عبادت چھوٹ رہی ہے, اللہ ناراض ہو جائے گا. اللہ کا تقویٰ حاصل کرنا ہے, اللہ کا تقویٰ حاصل کرنا ہے. تقویٰ اللہ سے ڈرنے کا نام ہے, اللہ رب العالمین کے اوامر کو بجا لانے کا نام ہے, اللہ کے نواہی سے رکنے کا نام ہے. اللہ نے جن چیزوں کا حکم دیا اس پر عمل کرنے کا نام ہے, اللہ نے جن چیزوں سے روک دیا اس سے رک جانے کا نام ہے. اگر ہم نے اللہ رب العالمین کے لیے روزے رکھے اور اس کا تقویٰ حاصل کیا تو ہمارے اندر یہ تبدیلی آنی چاہیے, اللہ رب العالمین کے منع کردہ امور سے رک جانا یہ تقویٰ ہے. جب کبھی ہم گناہوں کے قریب جائے تو اللہ کا تقویٰ ہمیں یاد آنا چاہیے, اللہ کا خوف یاد آنا چاہیے. اور ایک مومن کی پہچان بھی یہی ہوتی ہے, ایک مومن یہی اس کا عمل ہوتا ہے کہ فوراً اس کے دل میں ایک لہر دوڑتی ہے کہ جب کبھی وہ گناہوں کے قریب جاتا ہے یا گناہ سے سرزد ہو جاتے ہیں
تو وہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں آتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, روتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے, بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے, بہت سارے گناہ کر چکا ہوں, اے اللہ معاف فرما دے. یہ مومن کی پہچان ہوتی ہے, اللہ رب العالمین کی طرف لوٹتا ہے. اور ہمیں اس رمضان المبارک کی طرح صدقہ و خیرات کرنے کی اللہ رب العالمین توفیق عطا فرما, اور وہ ساری عبادتیں جو ہم رمضان مبارک میں کیا کرتے تھے اللہ رب العالمین انہیں عبادتوں کو اس مہینے اور دیگر تمام مہینوں میں کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اللہ رب العالمین کا یہ بہت بڑا احسان ہے ہم اور آپ پر کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں مختصر سی زندگی دی ہے. دیگر قوموں کے مقابلے میں ہم اور آپ اپنی زندگیوں کو دیکھیں تو بہت کم ہیں, لیکن اللہ کا فضل اور اس کا احسان دیکھیے کہ اللہ نے اس مختصر سی زندگی میں اس امت پر چھوٹے چھوٹے اعمال کے ایسے ثواب رکھے ہیں کہ ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. دیکھیے, ایک مہینے کا روزہ رکھا, اب چھ روزے اس مہینے کے رکھ لیں تو ہمیں پورے سال کا ثواب حاصل ہو گیا. اللہ رب العالمین نے اس امت میں بہت سارے ایسے اعمال دیے ہیں ہمارا آپ کو کہ ہم اس مختصر سی زندگی میں بہت سارے اعمال اکٹھا کر سکتے ہیں. اس کی ایک اور مثال آپ لیلۃ القدر سے لے سکتے ہیں کہ ایک رات اتنے سال 83 سال عبادت کرنے کا ثواب اللہ رب العالمین صرف ایک رات کے بدلے دے دیتا ہے. تم اللہ رب العالمین کی ان نعمتوں کو جانے, اس پر اللہ کا شکریہ ادا کرے اور ان پر عمل کرے. اور اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ ہمیں آخر میں اب کہنے اور سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.